السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء الرحمن. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم شهر رمضان أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النيران، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگی میں یہ قیمتی موقع عنایت فرمایا ہے. اتنا قیمتی مہینہ رمضان کا، جو بہت بابرکت مہینہ ہے، یہ عطا فرمایا ہے، اور اس کا ایک عشرہ یعنی دس دن گزر گیا. اب دو عشرہ باقی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی قدر جاننے پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ نے ہر ایمان والوں کو اسلام کی بنیادیں عطا فرمائی ہیں. ان میں بنیاد نمبر ایک تو نماز ہے، جو ہر مسلمان پر فرض ہے بالغ ہونے سے لے کر مرنے تک. مرد پر بھی، عورت پر بھی، مسافر پر بھی، حاضر پر بھی، امیر پر، غریب پر، بیمار پر، صحت مند پر، ہر ایک ایمان والے پر نماز فرض ہے. نماز صرف رمضان میں فرض نہیں ہے، زندگی میں ہمیشہ فرض ہے. مانتے ہیں، جانتے ہیں، اس کو نہ ماننا بہت نقصان دہ ہے. مان لینا فائدہ مند ہے. ہم مسلمان ہیں، اگر ہمیں ایمان کی بنیاد معلوم نہیں ہے یا معلوم ہے لیکن ہم اسے مانتے نہیں ہیں، تو اس سے بڑا نقصان کچھ نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ نہ ماننے والا ایمان سے باہر ہو جاتا ہے. نماز ہر مسلمان پر فرض ہے پوری زندگی. جو لوگ نماز نہیں پڑھتے تھے رمضان کے پہلے، اب مسجد میں آنے لگے، نماز پڑھنے لگے، انہیں فوراً توبہ کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے عہد کرنا چاہیے کہ میرے اللہ، ہم سے بہت بھول ہو گئی، بہت غلطی ہو گئی کہ ہم نے زندگی میں اتنے سال تک بالغ ہونے کے بعد سے نماز فرض تھی اور نہیں پڑھا ہے، اللہ معاف کر دیجیے. توبہ کرنا چاہیے، معافی مانگنا چاہیے اور پکا عہد کرنا چاہیے کہ اب ہماری زندگی میں نماز نہیں چھوٹے گی. یہ نہیں کہ رمضان گیا اور ہم بھی گئے. اگر یہ سوچ لیا کہ رمضان گیا اور ہم بھی گئے، تو آپ تو جائیں گے لیکن قیامت آئے گی، موت آئے گی، قبر آئے گا، فرشتے آئیں گے، سوال و جواب ہوگا. آپ کے جانے سے، ان چیزوں سے آپ بچ نہیں سکتے. اللہ سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کو حاضر و ناظر جان کر اس مبارک ماہ کی برکت سے اپنے پچھلے گناہوں پر توبہ کر لیں، آگے کے لیے عہد کر لیں کہ میرے اللہ، اب ہم نماز نہیں چھوڑیں.
इस्लाम की दूसरी बुनियाद है रोज़ा, जो साल में एक महीना फ़र्ज है। और बज़ाहिर रोज़े का मतलब होता है खाने पीने की चीज़ों को छोड़ देना एक मुकर्रा वक्त तक के लिए, और अपने ख्वाहिशात नफ्स की तकमील को रोक देना एक मुकर्रा वक्त के लिए। बस इतना ही सा काम है। खाते तो पहले भी थे, खाते तो रमज़ान में भी हैं, अल्लाह के हुक्म से वक्त को थोड़ा सा आगे पीछे कर लिया खाने का। बस खाना तो पता है कि हर मुसलमान रमज़ान में डेढ़ा खाता है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इतना बड़ा अजर मिलता है अल्लाह के यहाँ किस बात पर कि मेरे बंदे ने मेरे हुक्म से अपने खाने के वक्त की तब्दीली कर दिया, खाना छोड़ नहीं दिया, भूखा नहीं रह रहा। तीन वक्त वैसे भी खाता था और तीन वक्त अभी भी खा रहा है, बस थोड़ा सा फ़र्क ये कर दिया है कि दिन में हमने मना कर दिया मत खाओ, नहीं खा रहा है। अल्लाह इतना खुश हो जाते हैं अपने बंदों से कि इसने मेरे हुक्म से खाने के वक्त में तब्दीली कर दिया, इतने खुश हो जाते हैं जिसका कोई ठिकाना नहीं है। ये रमज़ान का महीना आ गया और हमने आपने रोज़ा भी रख लिया, लेकिन रोज़े का जो मकसद कुरान पाक में बयान किया गया है वो मकसद हमें हासिल हो रहा कि नहीं हो रहा, ये गौर करने की बात। एक बच्चा किसी भी इम्तिहान की तैयारी करता है तो वो जितना पढ़ता है, लिखता है, याद करता है, मेहनत करता है, वो उसको रिवीजन भी करता है कि वो है भी कि नहीं है हमारे पास। ऐसे नहीं कि झोंक में आगे पढ़ रहा, उसको फिक्र है कि आगे हमें नंबर लाना, कामयाब होना है, डिग्री लाना है, ओहदे पाना है, नौकरी पाना है, तो वो अपनी मेहनत को देखता रहता है कि मेहनत हमारी कामयाब हो रही कि नहीं हो रही। अब ये साल में एक महीने का जो कोर्स है कि रोज़ा तुम पर फ़र्ज किया गया है ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ, तो हर रोज़ादार की ज़िम्मेदारी बनती कि नहीं बनती, वो टटोल ले हम मुत्तकी बन रहे कि नहीं बन रहे। कैसे ही भूखे हैं, प्यासे हैं, इसका कोई मकसद है, वो मकसद कुरान में बयान किया गया, लअल्लकुम तत्तकून, रोज़ा इसलिए फ़र्ज किया गया ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। अब हमारी ज़िम्मेदारी बनती है ना कि हम रोज़ा तो रख रहे हैं और हम बहुत सही सही वक्त को देख लेते हैं कि सहरी का वक्त ख़त्म हो रहा है, हम पाँच मिनट पहले खाना ब्रेक, और दस्तरखान पर अनवा अकसाम का सामान लगा है शाम के वक्त में, लेकिन वो घड़ी ताकता रहता मौज़िर की आवाज़ सुनने के लिए कान खोल के बैठा, जब तक कि अल्लाह का नाम पुकारा नहीं जाएगा हम अपने मुंह में दाना नहीं डाल सकते। रोज़ा तो बहुत सही सही रख रहे, लेकिन रोज़े का जो मकसद है तकवा, हम उसको भी तो देखें वो आ रहा कि नहीं आ रहा। क्या है तकवा? तकवा मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, तकवा का पहला कदम ये है, सुन लो, तकवा का पहला स्टेज ये है कि हर ईमान वाला हर काम करने के पहले सोच ले कि ये काम अच्छा है, मेरा अल्लाह इससे खुश होगा, और अगर वो काम गलत है तो वो सोच ले कि हम काम अगर कर लेंगे तो लिखा जाएगा और पकड़ हो जाएगी। ये तकवा का पहला स्टेज है। पहला, हम जिंदगी में कितने काम करते रहते हैं, ज़रा सा भी वहम ख्याल भी नहीं होता कि अल्लाह भी है, और वो अल्लाह तो हाजिर व नाजिर है, वो अल्लाह हमारे हर अमल को जान रहा, और अमल ही को नहीं जान रहा, हमारे दिल में जो बात गुजर रही है उसको भी जान रहा है। जान रहा कि नहीं?
انہو یعلم السر و اخفا، بے شک اللہ تعالیٰ سر کو بھی جانتا ہے اور سر سے زیادہ چھپی ہوئی چیز جو اخفا ہے اس کو بھی جانتا ہے۔ انسان جو سوچ لیتا ہے اللہ اس کو بھی جانتا ہے، اور جو دل میں گزر جاتا ہے اللہ اس کو بھی جانتا ہے۔ تو جو کر لے رہا ہے اس کو نہیں جانتا ہے، وہ تو باضابطہ لکھا جاتا ہے۔ سر اور اخفا تو لکھا نہیں جاتا ہے۔ دل میں خیالات بہت سے آتے ہیں، لیکن فرشتے کو منع ہے کہ خیالات مت لکھنا۔ میرا بندہ، اگر کوئی غلط کام کا خیال لے آئے دل میں، فرشتوں لکھ نہیں سکتے ہو، اور اگر غلطی سے کچھ کر لے ابھی بھی مت لکھو، میرا بندہ ہے۔ اللہ کو اپنے بندوں پہ خدا کی قسم اتنا پیار ہے کہ جس کا ٹھکانہ نہیں۔ بندے نے نیکی کر لیا، فرشتوں لکھ لو، فوراً لکھ لو میرے بندے نے نیکی کر لیا۔ بندے سے غلطی ہو گئی، کچھ گناہ ہو گیا، فرشتے ابھی تھم جاؤ، دیکھو ابھی توبہ کر سکتا ہے۔ اگر توبہ کر لے کچھ نہیں لکھنا، اور اگر وہ جم جائے غلطی پر، توبہ نہ کرے، تو ایک جتنا کیا اتنا لکھنا، اس سے بڑھا کے مت۔ ہے نا اللہ کو پیار اپنے بندوں پہ؟ بس یہ بندے بھی اللہ سے محبت کرنے والے بن جائیں، اللہ کی عظمت کو پہچان لیں، اللہ کی قدرت کو جان لیں، اللہ سے ہونے کو مان لیں، بس بندوں کا بیڑا پار۔ تقوی اسی کو کہتے ہیں کہ بندہ اللہ کو اپنے سامنے جان لے، اور جان لے کہ ہمارا ہر عمل اللہ کی نظر میں ہے۔ اگر اچھا عمل ہے اللہ قبول فرمائیں گے، بدلہ عطا فرمائیں گے، اور اگر غلط ہے تو پکڑ تو ہوگی۔ بس یہی یقین آ جائے، انشاءاللہ ایک دن وہ بڑا متقی ہو جائے گا، ایک دن وہ اچھا خاصا مسلمان ہو جائے گا۔ اور اگر ہم ایسے ہی کرتے رہے، زندگی گزرتی رہی، تو پتھر کے اوپر سے پانی بہتا رہے، ایک پودا نہیں نکلتا۔ اللہ ہم سب کو اس مبارک مہینے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان المبارک کا مہینہ تمہیں مل گیا، اور تم سب جانتے ہو کہ ایک مہینے کے تین عشرے ہوتے ہیں، دس دس دن کا تین عشرہ ہوتا ہے۔ فرمایا اولہ رحمہ، رمضان کا پہلا عشرہ اللہ کی رحمت کا عشرہ ہوتا ہے۔ پہلے عشرے میں اپنی رحمت کو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بے شمار اتارتے رہتے ہیں۔ رحمت کہاں اترتی ہے کہیے، بولنے کا اگر حوصلہ ہے تو کہیے نا، دکان میں، سنیما ہال میں، کارخانے میں، کہاں اترے گی اللہ کی رحمت؟ اللہ نے اپنی رحمت کو اترنے کا مرکز مسجد بنایا ہے۔ اب کوئی مسجد میں نہ آئے کہے کہ رحمت تو برس رہی ہے، ہم گھر ہی میں رحمت سے نہا لیں گے، نہیں نہا سکتے، نہیں نہا سکتے۔ جب آپ کو اللہ کی رحمت کی ضرورت ہے تو مسجدوں میں آئیں، مسجدوں کو آباد کر دیں، اللہ کی رحمت ملے گی۔ دیکھیے، مسجد سے زیادہ قیمتی زمین پر کوئی جگہ نہیں ہے۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، زمین پر کون سی جگہ زیادہ اچھی ہے اور کون سی جگہ زیادہ خراب ہے، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انتظار کرو، میں اپنے اللہ سے پوچھ کے بتاؤں، اللہ سے پوچھ کے بتاؤں، اپنی طرف سے نہیں بتا سکتا، اللہ کی زمین ہے۔ وللہ المشرق والمغرب، کل پچھم سے پورب تک سب زمین اللہ کی۔ ہم اللہ سے پوچھ کے بتائیں کہ اتنی بڑی زمین آپ نے اپنے بندوں کے لیے بنایا، اس زمین پر کون سی جگہ اچھی ہے، کون سی جگہ خراب ہے؟ جبرائیل علیہ السلام آ گئے، حضور نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ میرے آقا، ہم اللہ سے پوچھ کے بتائیں گے۔ پھر جبرائیل چلے گئے اور پھر واپس آئے،
कहा अल्लाह ताला ने हमें बताया है कि पूरी ज़मीन में सबसे अच्छी जगह जो है वो मस्जिद है, जो नमाज के लिए मस्जिद बनाई जाती है। पूरी ज़मीन पर सबसे ज़्यादा अल्लाह की नज़र में ये जगह अच्छी, और पूरी ज़मीन में सबसे बुरी जगह अल्लाह की नज़र में बाज़ार है। बाज़ार, बाज़ार इंसान की दुनिया की ज़रूरत के लिए तो हो सकता है, लेकिन दिल बहलाने के लिए, हाँ, और मुझे कहने मत दीजिए कुछ भी, अल्फाज तो बहुत। बाज़ार लहवो लहीब के लिए, गुनाहों के लिए नहीं है, बस गए अपनी ज़रूरत पूरी किया वापस आए। सहाबा भी जाते थे बाज़ार, खुद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ार जाते थे, लेकिन अपनी ज़रूरियात के लिए। ये नहीं कि रमज़ान का रोज़ा पार नहीं लग रहा है तो बाज़ार में आसानी से पार लग जाएगा, इससे घटिया सोच कुछ नहीं हो सकती। जब मेरा अल्लाह हमारे हर अमल पर 70 गुना बदला देने के लिए तैयार बैठा है कि मेरे बंदे एक बार ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ ले, हम इनके नाम अमाल में 70 बार कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने का सवाब लिख देंगे, तो हम कैसे घटिया इंसान हैं कि हमें एक बार कलमा पढ़ने का भी मौका ना मिले। जब एक बार दरूद पाक पढ़ने पर 70 बार लिखने का पढ़ने का सवाब मिल सकता है, तो हम कैसे इंसान हैं कि इतना मुबारक कीमती वक्त को ज़ाया कर दें, एक बार अल्लाह के नबी पर दरूद भी ना पढ़े। हर अमल इस मुबारक महीने का, हर लम्हा कीमती है और हर अमल कीमती। जितना मौका मिला ज़्यादा से ज़्यादा वक्त मस्जिद में गुजारें, और मस्जिद में गुजार कर अगर कुछ भी नहीं आता तो अल्लाह अल्लाह तो आता ही होगा, बस अल्लाह अल्लाह ही कहते रहें, अल्लाह से रिश्ता जुड़ता रहेगा। फिर का क्या पता है रमज़ान मिलेगा नहीं मिलेगा, कोई लिखा पढ़ी तो नहीं, जो मिल गया उसको गनीमत जाना। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पहला अशरा तो रहमत का है, और रहमत तो बटी, पहले अशरा में खूब बटी, जिनको अल्लाह ने तौफीक दिया वो आए मस्जिद में बैठे। रहमत यहीं मिलती है, यहीं से लूटा और लूट के गए। फरमाया औसतहु मग़फिरह, रमज़ान का दूसरा अशरा मग़फिरत का अशरा है। मग़फ़रत का मतलब है गुनाहों की माफ़ी, मग़फ़रत का मतलब है गुनाहों की माफ़ी। क्या कोई बंदा दावा कर सकता है कि उसकी ज़िंदगी में गुनाह नहीं? हम तो यूँ कहें कि हमारी तो ज़िंदगी ही मुकम्मल गुनाह है, हम अपने किस अमल को कहें कि वो गुनाह नहीं है। हम नमाज भी न जाने कैसी पढ़ते हैं, हम रोज़ा भी कैसा रखते हैं, हम कुरान की तिलावत भी कैसे करते हैं, हमें सही मानों में कलमा पढ़ना भी आता है कि नहीं आता, हमने सही मानों में दरूद पाक भी पढ़ा कि नहीं पढ़ा, हमारा तो हर अच्छा अमल भी गलत लगता है। बस अल्लाह अच्छे हैं, हमारे गलत काम को भी अच्छा बना के कबूल कर लें, उनकी मेहरबानी है। वरना हम तो दावा नहीं कर सकते कि हमारी ज़िंदगी का कोई अमल भी काबिल कबूल है और अमल है। फिक्र करनी चाहिए, सोचो कभी हमने दीन को सीखा भी है कीमती चीज़ समझकर? तो बस ये सोच आ जाए ना, फिर दीन भी आ जाएगा। हमने तो दीन को एक फेंकुआ माल समझा है, पर मिल गया है तो ढो रहे हैं, निभा रहे हैं। दुनिया के हालात बहुत ख़राब दिखाई पड़ रहे हैं। एक बंदा जिसका नाम मुसलमान का नाम है, हम नाम नहीं लेना चाहते, वो इंसान बहुत गंदा है, नाम उसका मुसलमान का है, ओहदा उसका बहुत ऊंचा है, मुल्की पैमाने पर बस सबसे ऊंचे ओहदे पर बैठा हुआ, मगर उसकी नज़र में ये कुरान पाक इतना हकीर है
نعوذ باللہ من ذالک، جس قرآن کو ہاتھ میں لے کر کہتا کہ یہ وہ کتاب ہے جو دارالعلوم دیوبند میں پڑھائی جاتی ہے، اس میں یہ لکھا ہوا وہ لکھا ہوا، یعنی قرآن کی تحقیر کر رہا ہے، اور کہتا ہے یہ شکر ہے کہ ہمارے صرف 3% مسلمان ہیں جو دین کا علم حاصل کر رہے ہیں، اس پر وہ شکر ادا کر رہا ہے کہ کم سے کم 3% ہیں جو برباد ہو رہے ہیں۔ اتنا ذلیل انسان، اب مرے گا تو پتہ نہیں کتنے لوگ اس کے جنازے کی نماز بھی پڑھیں گے، جب فرشتے اس پر پوری زندگی لعنت بھیج رہے ہیں، مرنے کے بعد سے اس پر اللہ اس کے رسول کی فرشتوں کی لعنت برسے، مسلمان اس کے جنازے کی نماز بھی پڑھیں گے، مغفرت کے لیے ٹھیلا ٹھیلی بھی کریں گے، ایک دو نہیں ہے، حالات بہت خراب ہیں۔ ابھی 2-3 روز پہلے ایک خط آیا الہ آباد سے، مولانا انس صاحب کو آپ جانتے ہیں، جلسے میں آئے تھے، اللہ اکبر، انہوں نے لکھا کہ ایک ڈاکٹر صاحب مرتد ہو گیا، اخبار میں چھپا، ہندی اخبار میں، تو فکر مند تو ہوئے مگر کرتے کیا۔ دوسرے دن خبر آ گئی کہ ایک پروفیسر صاحب بھی اسلام سے بھاگ گئے، اسلام چھوڑ دیا، انیل پنڈت نام رکھ لیا، تو کہنے لگے کہ اب تو ذرا سا بے چینی بڑھی، وہ الہ آباد میں موجود ہیں، آسٹریلیا سے ابھی آئے ہوئے ہیں، وہ بھی اخبار میں چھپا، یہ نکل گئے ذرا سا اس علاقے میں جہاں کا پتہ لکھا ہوا تھا، تو صحیح بات معلوم ہوئی، تحقیق کیا کہ اس کے پیچھے وجہ کیا ہے، دونوں کہانی میں پیچھے لڑکیاں ہیں، عشق کا معاملہ ہے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایمان اتنا سستا ہے کہ ایک پیشاب پاخانہ کے مجموعہ ایک لڑکی کے چکر میں ایک ایمان کھو دیتا ہے، ایمان کا سودا کر لیتا ہے کہ ایمان چلا جائے لڑکی آ جائے۔ ہم کہاں ہیں، ہم نے ایمان کو کیا سمجھا، ایسا بہت ہو رہا ہے، دین کی تعلیم ہمارے سماج میں نہیں، دین کی تعلیم ہمارے معاشرے میں نہیں، دین کی تعلیم ہمارے خاندان میں نہیں، ہمارے بیٹوں بیٹیوں میں دین کی تعلیم نہیں، اس لیے وہ اس کی قیمت کو نہیں سمجھ رہا ہے، اور وہ ایک لڑکی کے چکر میں ایمان کو کھو رہا ہے۔ کتنی لڑکیاں ہیں جو ایمان کو چھوڑ رہی ہیں، کتنے لڑکے ہیں جو ایمان کو چھوڑ رہے ہیں، رات دن کی یہ کہانی سننے میں آ رہی ہے، ہر شہر ہر صوبے میں یہ کہانی آ رہی ہے۔ تو حضور نے فرمایا اوسطہ مغفرہ، رمضان کا بیت والا عشرہ مغفرت کا عشرہ ہے، گناہوں سے معافی کا، ہر ایمان والے کو چاہیے کہ اپنی معافی پکی کروا لے اللہ تعالیٰ سے، اور اللہ اتنے معاف کرنے کے لیے اتنے تیار ہیں کہ بندہ ایک بار بھی کہہ دے میرے اللہ معاف کر دیجئے، اللہ تعالیٰ کو ایک سیکنڈ بھی دیر نہیں لگے گا معاف کر۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں صرف ہم شرک کرنے والے کو تو معاف نہیں کریں گے، جو اللہ کے ساتھ کسی غیر کو شریک کر دے، کسی غیر کو اللہ کا برابر جان لے، کسی غیر سے اللہ کے جو بات اللہ کرتے ہیں وہ سوچ لے کہ وہ اللہ کا غیر بھی کر دے گا، ہاں یہ تو نہیں معافی ہے۔ باقی کوئی بندہ ہمالیہ پہاڑ جیسا گناہ بھی اگر کر کے آئے گا نا اور توبہ سچا دل سے کر لے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے۔ اوسطہ مغفرہ، یہ مغفرت کا عشرہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے سکھا دیا ہے میرے بندو تم کو کچھ نہیں آتا ہے تو رٹ لو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، کوئی بھاری جملہ نہیں ہے، ہم نے نہ جانے کتنے جملے رٹے ہوں گے، ہیں انگریزی کے، سنسکرت کے، ہندی کے، اردو کے، کیسے کیسے جملے رٹے ہوں گے، اور ایک جملہ اللہ کو بینتا پیارا ہے کہ بندہ کہہ دے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، میرے اللہ مجھے معاف کر دیجیے، میں معافی چاہتا ہوں، ہر گناہ سے معافی چاہتا ہوں، بس یہ عربی میں بول دے، مانی جانے نہ جانے بولتا رہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، انشاءاللہ اللہ کی رحمت جوش میں آئے گی، زندگی کا ہر گناہ معاف ہو جائے۔ تو یہ بیچ والا عشرہ
معافی کا آشرا ہے، لیکن بغیر معافی مانگے بھی ملتا ہے کیا؟ اگر ہم معافی نہ مانگیں، وہ مغفرت کا آشرا ہے تو اللہ تعالیٰ خامخواہ ہی معاف کریں گے، ایسا تھوڑی ہوتا ہے بھائی. ایک اعلان اگر آپ کے کان میں سنائی دے کہ فلاں جگہ پر یہ چیز مل رہی ہے، کچھ بھی آپ کے کام کی چیز مل رہی ہے، آپ کہیں مل رہی ہے تو ملے گی، کبھی نہیں ملے گی، آپ ہلیں گے بھی نہیں، آپ وہاں جائیں گے بھی نہیں، آپ ہاتھ پھیلائیں گے بھی نہیں، آپ خواہش ظاہر بھی نہیں کریں گے، آپ منہ سے ایک جملہ بھی نہیں بولیں گے، تو ملے گا کیا؟ خاک ملے گا. آپ تو پھر لمبی دوڑ لگائیں گے، اگلے لائن میں بیٹھیں گے، آپ خوش آمدیں کریں گے، آپ دھاپا دھاپی کریں گے دنیا کی چیز کے لیے. اور جب اللہ فرما رہے ہیں اس عشرے میں ہم معاف کرنے کے لیے تیار ہیں، اور ہم معافی بھی نہ مانگیں تو اللہ کو کچھ نہیں پڑی ہمارے معافی کی. معافی تو مانگنا پڑے گا نا. جب ہم نے اپنے گناہوں کی بھٹی کو خوب گرم کر لیا ہے اور ہم اللہ سے معافی بھی نہیں مانگیں تو مغفرت کہاں ملے گی؟ مغفرت کا آشرا تو ہے لیکن ان کے لیے ہے جو اللہ سے معافی مانگے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب ما اتوب الیہ، پڑھیں پورے 10 دن تک خوب پڑھیں، جم کر پڑھیں، اللہ معاف فرما دیں. دیکھو یہ نماز بھی روزے بھی ہمارے گناہوں کی مغفرت ہی کے لیے تو ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بتاؤ تمہارے گھر کے باہر میں 5 تالاب ہو پانی کا، اور تم روزانہ 5 تالاب میں غسل کر کے نکلو گے روزانہ، تو تمہارے گناہ وہ کچھ میل ویل رہے گا بدن پہ؟ نہیں حضور، کچھ نہیں رہے گا، ہم تو ایک بار ہی نہ آتے ہیں تو ایک دم صاف ستھرے ہو جاتے ہیں، اور 5 بار اگر روزانہ غسل کریں گے تو کوئی بھی میل نہیں رہے گا. تو حضور نے فرمایا سمجھانے کے لیے کہ 5 تالاب یہ 5 نمازیں ہیں، ہر نماز کے بیچ میں تم گناہوں کا الاؤ جلاتے ہو، گناہوں کی بھٹی تپاتے ہو، گناہوں کی آگ بھڑکاتے ہو ہر نماز کے بیچ میں، اور جب نماز پڑھتے ہو تو بیچ کا گناہ معاف ہو جاتا ہے، پھر دوسری نماز کے بیچ میں پھر گناہوں کی بھٹی تپاتے ہو، پھر جب نماز پڑھتے ہو معاف ہو جاتا. روزانہ تم 5 وقت کی نماز پڑھتے رہو گے تو تمہاری زندگی کی بھول چوک معاف ہوتی رہے گی. اسی طرح روزہ بھی ہے، رمضان بھی آیا ہے مغفرت کے لیے، اللہ ہمیں مغفرت مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. فرمایا آخرہ عتق من النیران، رمضان کا آخری عشرہ 10 دن جو ہے وہ جہنم سے خلاصی کا عشرہ ہے. ہر ایمان والے کو ڈرتے رہنا چاہیے کہ ہماری بدعمالیاں کہیں ہمیں جہنم تک نہ پہنچا دیں. اس لیے ایک دعا بڑی قیمتی، ساری دعاؤں میں سب سے زیادہ قیمتی دعا اللہ تعالیٰ نے سکھایا ہے قرآن پاک میں کہ میرا بندہ ہم سے مانگے ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب النار. اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھی اچھا دے دیجیے، اچھا کر دیجیے، وفی الآخرت حسنہ، اور آخرت میں بھی ہمارے لیے اچھائی کا انتظام کر دیجئے. وقنا عذاب النار، اور ہمیں آگ سے بچا دیجئے، ہمیں آگ سے بچا دیجئے. میرے بزرگوں، میرے نوجوان دوستوں، سنو، یہ دعا سرکار جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مانگتے تھے کہ نہیں مانگتے؟ ہم نہیں کہہ سکتے، دنیا میں کوئی نہیں کہہ سکتا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جہنم کا کوئی خطرہ، قطعی نہیں. جن کی مغفرت کی سند قرآن پاک میں لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ ذَنبًا، اللہ نے آپ کے سب کچھ کو معاف کر دیا ہے. لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی ربنا آتنا فی الدنیا حسنتم وفی الآخرت حسنتم وقنا عذاب النار کا ورد فرماتے، دعائیں مانگتے تھے. ہم امت کو کیا ہو گیا ہے کہ ہم اللہ سے جہنم سے خلاصی کی دعا نہیں مانگتے؟ وقنا عذاب النار، یہ دعا مانگنا چاہیے. آخری عشرہ اسی کے لیے. اور میرے بزرگوں،
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا للصائم فرحتان فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء الرحمن، دو بشارتیں ہیں روزہ دار کے لیے، دو خوشخبریاں ہیں روزہ دار کے لیے. خوشخبری کا مطلب ہوتا ہے اچھی خبر، ڈرانے والی خبر نہیں، دل کو خوش کر دینے والی خبر. وہ کیا ہے؟ روزہ دار کے لیے دو خوشخبریاں ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، پکی گارنٹی ہے. ایک تو اس کے افطار کے وقت میں، یہ تو کہیں کہ تو بہت اچھی بات ہے، طرح طرح کا سامان میرا انتظار کر رہا ہے اور میرا منہ میرا پیٹ اس کا انتظار کر رہا ہے، یہ تو ہے ہی اچھی بات. میرے بزرگو، اس سے دوسری بات عرض کرنا، وہ تو آپ کے پیٹ میں جائے گا ہی، وہ ہے ہی اس لیے، وہ بنا ہی اس لیے، وہ بچھایا گیا اسی لیے، رکھا گیا اسی لیے. لیکن اسی وقت میں اللہ فرماتے ہیں کہ میرا بندہ افطار کے وقت میں ہم سے جو مانگے گا ہم دے دیں گے. یہ ایک بڑی خوشخبری. جی جناب، یہ گارنٹی دعا کی قبولیت کی افطار کے وقت میں. کبھی ہمارے خیال بھی آیا، وہاں تو نظر دوڑتی رہتی ہے، یہ کدھر ہے، وہ کدھر ہے، یہ کہاں؟ ارے نظر اس پر رکھو، خدا کی قسم جو دیکھا مدینہ منورہ میں وہ منظر اللہ سب کی زندگی میں عطا کر دے. افطار کا سامان بے انتہا اچھا سے اچھا پھیلا ہوا ہے اور روزہ دار کھڑا ہو کر زار و قطار رو رہا ہے، زار و قطار رو رہا ہے، آنسو نہیں تھم رہے، آواز نہیں رک رہی. اس کو کچھ پتہ نہیں کہ نیچے دسترخوان پر کیا بچھا ہوا ہے، وہ رو رہا ہے تو رو رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو قبول کر لیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. تو چوں خدا خواہت کہ ماں یاری کند میلے مارا جانب زاری کند، جب اللہ چاہتا ہے کہ ہماری مدد کر دے تو ہمارا دل رونے کے لیے مجبور کر دیتا ہے. اگر کسی کو رونے کی توفیق نہیں ہو رہی ہے تو دو رکعت صلاۃ الحاجت پڑھ کے اللہ سے معافی مانگ لے، اے اللہ میرا دل پتھر ہو گیا، اب ہم اپنے گناہوں پر رونے والے بھی نہیں، توبہ کر لے. دل پہ مہر لگ گئی ہے، رونا نہیں آ رہا، اتنا گناہ کر رہے رونا نہیں آ رہا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی مدد اٹھ رہی ہے. مولانا روم نے کتنی قیمتی بات فرمایا ہے، کیوں خدا خواہت کے مار یاری کنز، جب اللہ چاہتا ہے کہ ہماری مدد کرے، میل مارا جانب زاری کنز، ہمارے دل کو رونے کی طرف مائل کر دیتا ہے. پہلے رو. ہاں آپ دیکھا ہوگا، آپ کا تو تجربہ زیادہ ہے ماشاء اللہ، ہے نا. تان گریت طفل کہ جوشد، تان گریت طفل کہ جوشد لبن، تان گریت ابر کہ خندد چمن. جب تک یہ بادل روتا نہیں ہے باغ میں پھول کھلتے بھی نہیں. بادل روتا ہے تب بارش ہوتی ہے تو بہار آتی، اور بچہ جب تک روتا نہیں ہے ماں کا دودھ جوش نہیں مارتا. ماں تو ابھی آپریٹڈ ہے، آپریشن ہوا ہے، کتنی تکلیف میں ہے، لیکن بچہ ذرا چوں کر دیتا ہے، رو دیتا ہے، وہ ساری تکلیف بھول جاتی ہے اور اس کا دودھ ابلنے لگتا ہے، اس کو دودھ پلانے لگتی ہے. یہی تو ہے نا رواج، یہی تو ہے دستور. جب ہم روئیں گے تو اللہ کی رحمت برسے گی. اللہ تعالی ہم کو اس مبارک مہینے کی قدر و قیمت جاننے کی توفیق عطا فرمائے. آخری عشرہ آنے والا ہے، ابھی تو بیچ والا عشرہ ہے. صدقہ فطر اور زکوٰۃ میں بہت آگے بڑھیں، زیادہ سے زیادہ خیر و خیرات کریں اس مبارک مہینے میں. قیمت تو معلوم ہے، ایک کا 70 ملنا ہے، اور جو فرض ہے زکوٰۃ اس کو بھی ادا کرنے کی کوشش کریں. اور جو یہ مدرسے چل رہے ہیں نا پورے ملک میں اور پوری